बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अली हुसैन स्काई न्यूज़ के साथ एक बार फिर से हाज़िर हूँ। पाकिस्तान में सियासी दंगल शुरू है, सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू हैं और जो सियासी प्लेयर्स हैं उनको उठाया जा रहा है, उनके ऊपर केसेस बनाए जा रहे हैं और जो सियासी मकबूल लीडर हैं उनको माइनस करने की कोशिश की जा रही है। तो ये क्या माइनस करने के बाद उनको लगता है कि इमरान खान साहब को, जो मकबूल तरीन लीडर हैं, जो पाकिस्तान के अवाम के दिलों में बसते हैं, उनको क्या वो रोक पाएंगे या अवाम को वो रोक पाएंगे, या ये जो करने जा रहे हैं इससे मुल्क में इंतशार नहीं पैदा होगा। इसके ऊपर थोड़ी सी बात करता हूँ। दूसरा, पाकिस्तान के शहर पेशावर में एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करूँगा। फिर जो सियासी प्लेयर्स हैं, ख़ास करके जो 70 सालों से एक हवेली की में रह रहे थे शेख रशीद साहब, उनके ऊपर भी मतलब कि केसेस बनाए जा रहे हैं कि ये हवेली इनसे ले ली जाए और इस हवेली से इनको निकाल दिया जाए। तो ये कहाँ जाकर ख़त्म होगा काम? मतलब कि क्या हुकूमत, इम्पोर्टेंट हुकूमत के पास यही काम करने के लिए रह गए हैं? क्या पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन की मुकम्मल तरीके से रिहैबिलिटेशन का काम हो चुका है, उनकी बहाली हो चुकी है? क्या दहशत गर्दी जो पाकिस्तान में मुकम्मल तरीके से ख़त्म हो चुकी है? क्या जो गरीब लोग हैं उनकी क्या कहते हैं, उनके लिए जो फंड्स हैं, जो मतलब कि कहते हैं रिलीफ कहते हैं आप, वो ख़त्म दे दिया गया उनको? या जो महंगाई है वो ख़त्म हो चुकी है? जब नहीं हुई है तो फिर आप अपना काम करें, आप सियासी इंतकामी कार्रवाइयों को साइड पे क्यों नहीं रखते? इसके ऊपर आज बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, पेशावर में एक बहुत बड़ा सानिया हुआ है। नमाज पढ़ी जा रही थी, सिविल लाइन पुलिस जो होती है उसमें पहली सफ में एक खुदकुश धमाका करने वाला शख्स खड़ा था और उसने खुद को बम समेत उड़ा दिया, जिसकी वजह से मस्जिद का एक हिस्सा डैमेज हुआ है, ऊपर से छत भी गिर गई और जो आगे सफ में लोग खड़े थे भगदड़ मची, लोग मरे। 32 के करीब जो अभी इतलात आ रही हैं वो ये है कि 32 के करीब जो लोग हैं वो शहीद हो चुके हैं और जख्मियों की तादाद तो 100-150 क्रॉस कर गई, तकरीबन 155-56 के करीब हो चुकी है जितने लोग जख्मी हुए। बीच ज़ाहिर सिविल लाइन पुलिस एरिया में हुआ है तो वहाँ पर ज़्यादातर लोग सरकारी थे, सिविल पुलिस के लोग थे सिविल लाइन में, और उनकी मस्जिद थी जो के मतलब कि जिसमें अभी धमाका हुआ। बात ये है कि कौन था जो सिविल लाइन में वहां पर पहुंचा, ऐसा शख्स, और इनकी क्या सिक्योरिटी इतनी कमजोर थी कि एक शख्स गेट से इंटर होता है अपने के साथ बॉम्ब लेके और वो मस्जिद तक जा पहुंचता है नमाजियों के बीच में। ये क्या सिक्योरिटी थी? या ये जो लोग पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे हैं, जैसे कि ख्वाजा आसिफ साहब का भी बयान आया थोड़ी देर पहले, वो कहते हैं कि हम जानते हैं ये किसने किया, हम जानते हैं इसके पीछे कौन लोग हैं, हम जानते हैं जो साथ पड़ोस मुल्क में हुकूमत बनी है अफगानिस्तान में, उनकी सरजमीन इस्तेमाल की जा रही है दहशतगर्दी के लिए। भाई अगर आप ये सब जानते हैं तो इसको कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहे? पीछे 4-5 सालों में तो हमने कोई ड्रोन भी नहीं सुना। जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तब हमने कोई दहशतगर्दी का वाक़या नहीं सुना इस लेवल का। कोई छोटी मोटी कोई मतलब कि डकैती डकूती या कोई एक आध गोली शोली चली हो ये अलग बात है, लेकिन इतना हाई लेवल का कोई मतलब हमने नहीं सुना। आप इन चीजों के ऊपर फोकस क्यों नहीं करते? महंगाई है वो आपसे कंट्रोल नहीं हो रही है, सैलाब मुतासरीन है उनके लिए अभी तक आपने किया कुछ नहीं है, तो आप सिर्फ एक काम पे लगे हुए हैं, हमारे केसेस रफा दफा किए जाए, हमें क्लीन चिट दी जाए, हमें ड्राई क्लीन किया जाए, हमारे लीडर आ रहे हैं उनके ऊपर फूलों के हार पहनाए जाए। लीडर आता है साथ ही पेट्रोल ऊपर चला जाता है। मरियम बीबी आई हैं आगे कहती जी बचाएगा पाकिस्तान कौन? जी नवाज शरीफ पटवारी कहते हैं, और नवाज शरीफ बचाएगा। सुबह उठते ही सरकार ने अपने काम दिखा दिया, 35 रुपए पर लीटर डीजल और पेट्रोल महंगा कर दिया कि क्या कौन भाई मुल्क को सुधारेगा? आप तो आते ही एक आता है वो कुछ करके चला जाता है, दूसरा आता है वो कुछ करके चला जाता है। आपका महंगाई की तरफ कोई ध्यान नहीं है, मुतासरीन जो है सैलाब के उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं है। मुल्क में दहशतगर्दी पूरे तरीके से फिर आ चुकी है, उसके ऊपर आपका कोई ध्यान नहीं है सिवाय एक चीज के कि जो सियासी कार्रवाइयां हैं इंतकामी वो कैसे करनी है। जैसे फवाद चौधरी साहब को कैसे उठाना है, लाल हवेली कैसे बंद करनी है, किस तरीके से 75 साल शख्स
جو ہے سینیٹر، اس کے اوپر کیسز بنانے ہیں، کس طریقے سے صحافیوں کو ٹارچر کرنا ہے، کس طریقے سے میڈیا کی زبان بندی کرنی ہے، یہ چیزیں ہیں آپ کا، اس کے علاوہ کوئی ایجنڈا نہیں ہے، کوئی پاکستانی قوم کے لیے ریلیف نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ فواد چودھری صاحب کے بارے میں بات آ رہی تھی، فواد چودھری صاحب کے ساتھ جو انہوں نے کیا آپ کے سامنے ہے۔ پھر 2 دن سے کسی کو نہیں پتا کہ فواد چودھری صاحب کو کس کے حوالے کیا ہوا ہے، کہاں رکھا ہوا ہے، کدھر ہے۔ یہ جو جتنی اسپیکولیشن فواد چودھری کے حوالے سے تھی، ابھی تک نہیں پتا چلا کہ فواد چودھری کو کہاں پر رکھا ہوا ہے۔ پھر عدالت بارہا کہہ چکی ہے کہ فواد چودھری صاحب کو اسلام آباد میں پیش کیا جائے عدالت کے سامنے، ابھی تک عدالت کے سامنے پیش نہیں کیا گیا، اور وہ سماعت بھی کل تک ملتوی ہو چکی ہے۔ ایون کہ فیصل چودھری صاحب جو فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں، اور ان کی بیوی ہبا چودھری، وہ بھی یہ کہہ چکی ہیں میڈیا کے اوپر آ کے کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے کیا کہتے ہیں بھائی اور ہمارے مطلب کہ میرے ہسبینڈ کو کہاں پر رکھا ہوا ہے۔ وہ انہوں نے بھی واضح کلیئر یہ بات کی ہے۔ تو دیکھیں، یہ سیاسی کارروائیاں کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم بھی ہے، آپ کے پاس پیسہ بھی ہے، آپ کے پاس مشینری بھی ہے، آپ کے پاس طاقت بھی ہے، مگر عوام کی بھلائی کے لیے آپ کے خزانے خالی ہو چکے ہیں، آپ کی طاقت خالی ہو چکی ہے، آپ کے پاس کچھ نہیں رہا، بولنے سوائے بولنے کے اور کچھ نہیں رہا۔ حساب دار صاحب آتے ہیں اور کہتے ہیں جی 35 روپے آپ کے لیے ریلیف دیا جا رہا ہے، ٹھوک دیا جا رہا ہے آپ کو۔ ہم نے 4 مہینے سے روکا ہوا تھا پیٹرول کی قیمتوں کو، اب مجبوری ہے، کیا کریں، بڑھانا پڑے گا۔ بھائی مجبوری نہیں ہے، IMF آ رہا ہے، اور کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے ان سے قسط لینی ہے، ان سے پیسے نکلوانے ہیں۔ ڈالر کو بھی انہوں نے ریلیز کر دیا، چھوڑ دیا، اب وہ اپنی مرضی سے اڑتا پھر رہا ہے، اور انہوں نے پیٹرول اور ہر شرط انہوں نے قبول کرنی ہے ان کی، کیونکہ انہوں نے ان سے پیسے لینے ہیں ہر حالت میں۔ IMF کے گھٹنے ٹیکنے اور بھی شرائط کہہ رہے ہیں، ماننے کے لیے تیار ہیں، بجلی مانگی کرنے کے لیے تیار ہے، کہتے ہیں ہم گیس مہنگی کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ آئیں اور پیسے دے کے جائیں، ہمارے کشکول میں ڈال کے جائیں، کچھ خالی ہاتھ ہمیں مت لوٹائیں، ہم تو آپ کے لیے لیٹنے کے لیے تیار ہیں، ہم آپ کے سامنے لیٹ جائیں گے، ڈوب جائیں گے، گھسیاں کریں گے، رگڑا لگائیں گے، گھسیٹیاں ماریں گے، مگر آپ ہمیں پیسے دے جائیں۔ کیوں کہ ہم مانگنے نہیں آئیں گے، ہمیں مجبوری ہے، آپ ہمارے کشکول میں ڈال کر جائیں۔ یہ تو ان کی حالت ہے، حکومت کرتے پھرے۔ ایک اور خبر بڑی گھومتی پھر رہی ہے کہ امریکن بہت ہائی لیول کے 2 شخص پاکستان میں وزٹ کر کے گئے ہیں، اور بڑے بڑے اداروں کے لوگوں سے مل کے گئے ہیں، ایون کہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے پیغام رسانی کی ہے اور پیغام لے کر بھی گئے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جی کوئی فیوچر پلان بنایا جائے پاکستان کی سیاست کا، سوائے مائنس عمران خان جو مرضی بنایا جائے، عمران خان صاحب کو نہ لایا جائے۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس طرح کی ڈیلز ہو رہی ہیں، اس طرح کے لوگ آ رہے ہیں، اور پورے پاکستان کو پتہ ہے، عوام کو صرف نہیں پتہ چل رہا، عوام کو نہیں بتایا جا رہا۔ کیوں نہیں بتایا جا رہا کہ عوام کا حق نہیں ہے؟ آپ عوام کے سامنے اس طرح کی بات کیوں نہیں لاتے کہ یہ امریکہ یہ چاہتا ہے، امریکہ کی یہ خواہش ہے، اور امریکہ کی ایک ہی خواہش ہے کہ عمران خان صاحب کے علاوہ کوئی بھی آ جائے، چور ڈاکو ڈکیت لٹیرا کوئی بھی آ جائے پاکستان کے اوپر مسلط ہو جائے اور ہماری جی حضوری کرتا رہے، عمران خان نہ آئے، کیونکہ عمران خان ہمیں آنکھیں دکھاتا ہے، عمران خان صاحب ہمارے سے وہ بات کرتے ہیں جو عوام کی بات ہے۔ اس وجہ سے عوام کو یہ سائڈ پر رکھ رہے ہیں، عمران خان صاحب کو سائڈ پہ کر رہے ہیں، اور خود ڈیلز کری جا رہے ہیں جو ڈیلز ان کے من میں آتی ہے۔ کیا یہ ڈیموکریسی ہے؟ ایسے ہی پہلے ایک بار ہو چکا ہے، ایک مقبول پارٹی کے لیڈر مجیب الرحمان کو انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا اور اس نے ملک کو توڑ دیا۔ کیا اب بھی آپ یہی چاہتے ہیں کہ ملک 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے دوبارہ؟ کیونکہ مقبول ترین لیڈر اس ٹائم عمران خان صاحب ہے، اگر آپ اس کے ساتھ اس کے نتائج کو، اس کے رزلٹ کو جو کیا کہتے ہیں الیکشن میں آئے گا اس کو قبول نہیں کریں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ حالات کس طرف جائیں گے؟ انتشار، افراتفری، کیوس، یہ ساری چیزیں بڑھتی جائیں گی۔ خدا را ان کے اوپر کنٹرول کریں، اور عدالتوں کو چاہیے کہ وہ اس طرح کی سیاسی انتقامی کاروائیاں جو پولیٹیشینز ایک دوسرے کے خلاف کرتے ہیں ان کے اوپر سو موٹو ایکشن لے، جب قصور ہوگا تب ان کے اوپر کی جائے، جب قصور ہی نہیں ہے تو کارروائی کیوں کی جاتی ہے؟ تو یہ چیزیں بھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے بھائی کے چینل کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔